بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم سامعین بزرگو اور دوستو اور میرے پیارے بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج میں عاشورہ کے موضوع پر کچھ اہم باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں غور سے سنیں تاکہ مجھے اور آپ کو عاشورہ کے دن کے کچھ اہم علم کے بارے میں پتا ہو جو اسلامی تاریخ کا ایک نہایت اہم اور مقدس دن ہے عاشورہ کی تاریخ پس منظر اور تربلا کا واقعہ عاشورہ کے روزے کی فضیلت عا کے دن کی عبادت تاریخ پس منظر یہ ہے سب سے پہلے یہ دن حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم بنی اسرائیل کے ظلم و ستن سے نجات کی یاد دلاتا ہے صحیح بخاری میں روایت ہے کہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ ہجرت کر کے آئے تو دیکھا یہودی عاشورہ کے دن روزہ رکھتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ یہ روزہ کیوں رکھتے ہو انہوں نے جواب دیا یہ وہ دن ہے جس دن اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو فیرون کے ظلم سے نجات دی تھی اس لئے ہم شکرانے کے طور پر روزہ رکھتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام کے زیادہ حق دار ہے چنانچہ آپ نے بھی اس دن کا روزہ رکھا اور مسلمانوں کو بھی اس دن کا روزہ رکھنے کی تلقین فرمائی اور کربلا کا واقعہ بھی عاشورہ کا دن ہے اکسٹھ ہجری میں حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے تھے اپنے خاندان اور چند ساتھیوں کے ساتھ جزید کی فوج کے ساتھ مقابلے میں شہید ہو گئی حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اسلام کی بقا اور اصولوں کی حفاظت کے لیے اپنی جان قربان کر دی اور کے روزے کے رکھنے کی بڑی فضیلت ہے حضرت ابو قطع رضی اللہ عنہ سے بھی بات ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آشورہ کے دن کا روزہ پچھلے ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے اور آشورہ کے دن ہمیں زیادہ سے زیادہ سے کرنی چاہیے اس دن کا روزہ قرآن کی تلاوت کرنا نفل نمازیں پڑھنا اور ذکر اذکار کرنا ہمارے روحانی ترقی کے لیے بہت مفید ثابت ہوتا ہے اس کے علاوہ ہمیں صدقہ و خیرات بھی کرے تاکہ اللہ کی رضا حاصل ہو ہم اپنی زندگی میں اسلامی تعلیمات کو اپنائیں اسلامی تعلیمات ہمیں یہ درس دیتی ہے کہ اپنے اعمال میں سچائی عدل اور اخلاقیات کو اپنانا چاہیے اور ہر قسم کے ظلم و ستم کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے ہم اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں عاشورہ کے دن کی برکتوں سے نوازے اور ہمیں نیک عامال کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہمیں امام حسین رضی اللہ عنہ کے نقش قدم پر چلنے کی ہمت دے اور ہمیں دین اسلام کی حفاظت کے لیے ثابت قدم رکھ آمین اگر آپ کو یہ معلومات اچھی لگی ہو تو لائک کریں اس ویڈیو کو تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ